ماسكر دغاننا شاعري ننتون منظور نورزينا اور انينغا آواز اٹ گلوكار ستارا دلنا منظور نورزینا رابطہ نمبر 0 4 4 8 6 2 9 اور خاص فرمائش ہے دا منظور نورزینا شہر کے چمکا اسمین جان نورزی خدا رحیم نورزی امداد زہیر آشم اسیر رمضان شاکر مندوزی اور کوئی چاند فرمائش ہے یاسر منگل نلا پان اسامہ نورزی نے فرمائش ہے